पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान गुज़श्ता रोज़ दोहा में अमन मुआहिदा कतर और तुर्की की सालसी में तय पा गया और यूँ एक ऐसी गैर ज़रूरी लड़ाई जो है उस पर बज़ाहिर दरवाज़ा बंद हो गया जिससे ये दोनों पड़ोसी मुल्क जो है बच सकते थे। जो बातें दोहा में बैठकर तय हुई वो इस्लामाबाद और काबुल खुद मिल बैठकर क्यों ना कर सके, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान 8 अक्टूबर को शुरू होने वाली झड़पें तकरीबन हफ्ता भर से ज़ायद जो हैं वो जारी रहीं। इन झड़पों में पाकिस्तान की तरफ से जंगी तैयारों, ड्रोन से लेकर भारी तोपखाने का इस्तेमाल हुआ। अफगान तालिबान ने भी अपनी बिसात के मुताबिक तोपखानों और हथियारों का इस्तेमाल किया, लेकिन रिवायती लड़ाई में पाकिस्तान को एक बड़ी वाज़ेह बढ़तरी हासिल है। मनतकी एतबार से देखा जाए तो पाकिस्तान अफगानिस्तान तसादुम जो है दोनों के तवील मुद्दती मफादात के खिलाफ है। अफगानिस्तान के इस्तेहकाम, तामीर और तरक्की का रास्ता जो है पाकिस्तान से लड़के नहीं बल्कि दोस्ती से निकलेगा। इसी तरह पाकिस्तान को जो है मगरबी सरहद पर एक दोस्त मुल्क की ज़रूरत है। सिर्फ दिफाई एतबार से मगरबी सरहद को महफूज करना ही नहीं बल्कि अगर पाकिस्तान को जो है वस्त एशिया से अपनी बरह रास्त कनेक्टिविटी का ख्वाब पूरा करना है तो उसके लिए भी एक दोस्त अफगानिस्तान हमारी ज़रूरत है, जो दोनों के लिए जो है मुश्तरका तौर पर माची जीत के मौके पैदा करे। माशी कनेक्टिविटी जो है सेंट्रल एशिया से दीगर ममालिक से, वो कहते हैं ना दोनों पाकिस्तान अफगानिस्तान दोनों के लिए जो है माची जीत के मौके पैदा करेगी। जब आपके सामने बड़े अहदाफ हों तो ताउन और दोस्ती जो है फिर बहुत ही आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। काबुल पर जिम्मेदारी है कि अपनी सरजमीन को पाकिस्तान मुखालिफ गिरोह की आमाजगाह ना बनने दे और पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है कि अफगान तालिबान की अपनी सरजमीन पर रिट कायम करने की कैपेसिटी और एबिलिटी का सही तजिया करें। पाकिस्तान अफगानिस्तान झड़पों के तनाजुर में एक इंतहाई अहम बात वो ये कि जी हमारे बाद सियासतदानों बशमूल हुकूमत से ताल्लुक़ रखने वाले अहम तरीन नामों और मीडिया का एक हिस्सा जो है बहुत ज़ोर व शोर से ये बयानियाँ बनाने में मगन है कि अफगान जो है वो इंसान फरामोश हैं, वो फितरतन जो है पाकिस्तान दुश्मन है और पाकिस्तान में दहशतगर्दी और माशी बदहाली का सबब है। लेकिन हमें खुद जो है ठंडे दिमाग से ये सवाल करना चाहिए कि क्या अफगानोफोबिया फैलाना दुरुस्त अमल है? हम मगरिब में फैले इस्लामोफोबिया की जो है क्यों मजम्मत करते हैं, क्या कह के मजम्मत करते हैं? वहाँ जब एंटी इमिग्रेंट पॉलिसीज़ होती हैं और माजीन के साथ इम्तियाजी और नारवा सलूक किया जाता है, हम क्यों उसकी मजम्मत करते हैं? इसीलिए करते हैं ना कि एक डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ जो होती हैं वो गलत होती हैं। और यही जो है कि ये आर्गूमेंट हमारी तरफ से पेश किया जाता है कि जनाब हर मुसलमान जो है वो दहशतगर्द नहीं होता और मुसलमानों को जो है स्टीरियोटाइपिंग करना उनके साथ एक गलत और इम्तियाजी अमल है। फिर बिल्कुल उसी तरह से अफगानोफोबिया भी इतना ही गलत अमल है। पहली बात तो ये कि कई पख्तून कबीले और ख़ानदान जो हैं वो सरहद के दोनों तरफ आबाद हैं। अगर आप जो हैं बेशुमार पाकिस्तानियों की जड़ें तलाश करें तो 40, 50, 100, 200 साल या इससे भी पहले जो है अफगानिस्तान से जाकर मिलती हैं। अफगानिस्तान से हमारे सदियों पुराने तारीख़ी, तहजीबी, समाजी और दीनी रिश्ते हैं। पाकिस्तान में जो मुतासिब दिमाग ये समझते हैं कि जी अफगानों के ख़िलाफ़ तौहीन आमेज़ लहजा और जुमलेबाजी करके वो मुल्क की कोई खिदमत कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। इससे जो है आप सिर्फ अफगानिस्तान ही नहीं बल्कि अपने ही लोगों के दरमियान दूरियां बढ़ा रहे हैं। दहशतगर्दी से लड़ाई पाकिस्तान की बका और तरक्की की लड़ाई है, बिल्कुल ये हमें लड़ाई लड़नी चाहिए, लेकिन हर अफगान जो है वो दहशतगर्द नहीं होता और न ही वो पाकिस्तान दुश्मन है। जिस तरह मगरब में फैले इस्लामोफोबिया की मजम्मत करते हैं, हमें पाकिस्तान में अफगानोफोबिया फैलाने की भी मजम्मत करनी चाहिए। दहशतगर्दी के खिलाफ बयानियाँ बनाने का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आप किसी मखसूस कौमियत या लसानी गिरोह के खिलाफ जज्बात उभारें। इससे हमारे अपने समाज में तकसीम पैदा होगी। अफगानिस्तान से हमारे तारीख़ी रिश्तों का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जी पाकिस्तान के जो पूरा हमारा मिज़ाइल प्रोग्राम है उसमें कई जो हैं मिज़ाइलों के नाम अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जंगजुओं के नाम पे हैं। अब्दाली मिज़ाइल इसे अहमद शाह अब्दाली के नाम पर है, जिसने पानीपत की 1761 में लड़ी जाने वाली तीसरी जंग में मरहटों की कमर तोड़ी थी। गौरी मिज़ाइल उसी शहाबुद्दीन गौरी के नाम पर है, जिसने 1192 में पृथ्वी राज को शिकस्त से फाश दी थी और जिस कहते हैं ना शिकस्त का ज़ख्म जो है आज भी हिंदुत्व के पुजारियों को तंग करता है। गजनबी मिज़ाइल उसी सुल्तान महमूद गजनबी के नाम पर है, जिसने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए थे और सोमनाथ के मंदिर को तोड़ा था। और बाबर मिज़ाइल उसी शहंशाह ज़हीरुद्दीन बाबर के नाम पर है, जिसने हिंदुस्तान में मुगलिया सल्तनत की बुनियाद डाली थी। गौरी, गजनबी, अब्दाली और बाबर मिज़ाइल जो हैं वो पाकिस्तान का फ़ख्र हैं और जिन फ़ातहीन के नाम पर इन मिज़ाइलों के नाम हैं वो अफगानिस्तानी के नहीं बल्कि पाकिस्तानी तारीख़ में भी हीरो का दर्जा रखते हैं। उनका तस्करा आपको हमारी तारीख़ की हर दरसी किताब में मिलेगा। ज़ाहिर है कि हमारे जो हीरो हैं वो रंजीत सिंह तो नहीं हो सकते, वो राजा दाहिर तो नहीं हो सकते, तो पाकिस्तान की तारीख़ में इन्हीं अफराद को जो हीरो का दर्जा हासिल है। तो पाकिस्तान का दुनिया में सिर्फ है ना एक ही हकीकी दुश्मन है और वो है भारत। हमें अफगानिस्तान को भारत के साथ खड़ा करने की ज़रूरत नहीं, इससे हमारा ही जो है नज़रियाती बयानिया वो कमज़ोर होता है।
تو جناب اخوانوفوبیا کے بعد بڑھتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ خیبر پختونخوا کے نو منتخب وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی جو ہیں افغان مہاجرین کی ان کی وطن واپسی کے معاملے پر وفاقی حکومت کے ساتھ ایک صفحے پہ نہیں ہیں۔ آج صبح اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 12-13 لاکھ افغانوں کو راتوں رات نہیں نکال سکتے اور اس معاملے پر وفاقی حکومت کی جو پالیسی ہے اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ نے یہ بھی کہا کہ اگر آئین و قانون کے مطابق بات کرنا ٹکراؤ ہے تو وہ یہ بھی کریں گے۔ جب تک عمران خان سے ملنے نہیں دیا جاتا اس وقت تک وہ وفاق کے ساتھ کسی اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے۔ اور جناب سہیل آفریدی صاحب وزارت داخلہ پر بھی تنقید کی جو بقول ان کے اس نے صوبائی پولیس کو جو ہے ناقص و پرانی بلٹ پروف گاڑیاں فراہم کی ہیں۔ آفریدی صاحب کا کہنا تھا کہ یہ صوبے کی پولیس کی تضییق ہے۔ اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مزمل اسلم صاحب، سابق مشیر خزانہ۔ جناب مزمل صاحب بہت شکریہ اپنے قیمتی وقت کا۔ حلف جو ہے آپ کے نئے وزیر اعلیٰ نے گزشتہ بدھ کو اٹھایا تھا، 6واں روز ہے، نئی کابینہ کے لیے کتنا اور انتظار کرنا پڑے گا؟ دیکھیں یہ تو سوال وزیر اعلیٰ صاحب کا ہی ہے اور انہی کا استحقاق ہے۔ میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ کتنا انتظار کرنا پڑے گا، لیکن یہ شاید انتظار نہ کرنا پڑتا اگر پچھلی جمعرات کو جو ہے ان کو ملنے کا موقع دے دیا جاتا۔ وہ خان صاحب سے ملنا چاہ رہے تھے، اڈیالہ جیل بھی گئے، وہاں پہ وقت بھی گزارا۔ وزیر اعظم صاحب کا اس دوران وہاں پہ ان کو فون بھی آیا، لیکن وہ نہیں ممکن ہو سکی ملاقات۔ وجوہات تو مجھے نہیں پتا، اور کیونکہ انہوں نے حلف لینے سے پہلے یہ بات کی تھی، اپنے پالیسی بیان دیا تھا کہ میں عمران خان صاحب کے پاس جاؤں گا اور ان کے ساتھ جو ہے ان کے ڈائریکشنز لوں گا اور ہدایات لوں گا، کابینہ کو بھی ڈسکس کروں گا اور اس کے بعد میں آگے چلوں گا۔ اس سے پہلے میں کوئی وفاقی انٹریکشن بھی نہیں کروں گا فارمل۔ تو وہ میرا اپنا خیال یہ کہ اگر یہ وفاق تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کر لیتی تو اچھی بات ہوتی، کیونکہ بڑوں کو ہی جو ہے لے کے چھوٹوں کو چلنا ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں جو ظاہر کی رپورٹ ہوئی گفتگو کہ وزیر اعظم نے یہ فرمایا کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، تو کچھ پتہ چلا کس سے پوچھنا تھا؟ انہوں نے مریم صاحبہ سے پوچھنا تھا، کس سے پوچھنا تھا؟ یہ تو مجھے نہیں پتا کہاں سے پوچھنا تھا، لیکن اگلے دن اجلاس جو تھا اس میں میں نے شرکت کی تھی۔ اس میں وزیر اعظم صاحب نے جو ہے ابتدائیہ دیا تھا کہ یہ کس پس منظر میں میٹنگ ہے، تو پہلی بات ہی انہوں نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے لیے کی تھی، اور اس میں انہوں نے کہا تھا میں انہوں نے مبارکباد کے لیے فون بھی کیا تھا، اور میں نے اپنے پورے تعاون کا ان کو جو ہے کہ میں پورے تعاون کا وفاق آپ کے ساتھ کرے گا، اس کا انہوں نے اظہار کیا تھا۔ اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر اچھا ہوتا کہ وزیر اعلیٰ صاحب آج کے اجلاس میں شرکت کر لیتے۔ پھر اس کے علاوہ پھر وزیر اعلیٰ کے موضوع پہ بحث نہیں ہوئی اس اجلاس میں۔ تو کیا وجہ تھی، کیوں انہوں نے شریک نہیں ہوئے وہ، اور کیوں انہوں نے آپ کو بھیجا؟ دیکھیں، شریک نہ ہونے کی بنیادی وجہ تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی کہ انہوں نے کہا تھا کہ سب سے پہلی ملاقات جو ہے میں اپنے قائد عمران خان صاحب کے ساتھ کروں گا، اور وہ جو ہے ملاقات آپ یوں سمجھ لیں کہ وفاق نے فیسیلیٹیٹ نہیں کی، اور ایسا بھی نہیں تھا کہ ان سے کوئی ملاقاتیں نہیں ہو رہی، وکلا بھی جا رہے ہیں، فیملی بھی جا رہی ہے۔ میں خود گیا ہوں 1 ہفتے پہلے ان سے ملنے، اور اڈیالہ جیل میں، تو ان کو نہ ملانا جو ہے ایک غلط چیز تھی۔ دوسرا کوئی غیر آئینی تقاضا بھی نہیں تھا، تو یہ تو وفاق کو مطلب بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ماحول دینا چاہیے کہ ان کو ایک فری پاس دے دیا جائے کہ وہ جب جانا چاہیں وہ جا کے ان سے ملاقات کریں، اور کیونکہ انہیں اگر رہنمائی لینی ہے اور صوبائی معاملات میں مشاورات کرنی ہے، جتنا میں سمجھتا ہوں کم ملائیں گے اتنا زیادہ گیپ آ جاتا ہے، اور جب گیپ آ جاتا ہے تو پھر جو ہے پرابلمز ہو جاتے ہیں۔ ابھی جو سابق وزیر اعلیٰ ہیں ان کو آخری ملاقات کے لیے چھوڑا تھا 7 مہینے بعد، تو وہ گیپس آ یہ جاتے ہیں۔ بتائیے کہ وہ 7 مہینے بعد آپ کی جب ملاقات ہوئی، آپ اس اجلاس میں شریک تھے، تو آپ نے سوال کیا وزیر اعظم سے اور جو دیگر وہاں پہ لوگ شرکا تھے کہ بھائی آپ کیوں نہیں اجازت دے دیتے، ایک غیر اہم مسئلے کو مسئلہ کیوں بنایا ہوا ہے؟ ورنہ جیل میں ملنا تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں مشکل نہیں ہوتا تھا۔ زرداری صاحب پہ مجھے یاد ہے جوک در جوک لوگ جایا کرتے تھے ملنے، سیاسی کارکن پہنچ جایا کرتے تھے، یہی نواز شریف صاحب کا عالم تھا۔ جی دیکھیں، وہ ایجنڈا جو ہے ایک ہائی پاورڈ میٹنگ تھی، چاروں وزراء اعلیٰ تھے، جو عسکری قیادت تھی، اس کے علاوہ وزیر اعظم، وفاقی وزراء، چیف سیکرٹریز، آئی جی پولیس، جتنے وہ افغان ریپیٹریشن پہ اور ویٹ پہ تھی، تو وہ آف جسے کہتے ہیں نا کہ ایجنڈا ایک بات بھی نہیں ہوئی اس میٹنگ میں، بلکہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ کوئی ایک بات کرنا چاہ رہی تھی تو وہ بھی نہیں ہوئی اس میں،
تو میرا نہیں اس میں بنتا تھا کہ اس موضوع کو میں نہیں، وہ کہتے ہیں میٹنگ جب ختم ہو رہی ہو شروع ہو رہی ہو ہاتھ پکڑ کے کسی کا کہہ دیتے کہ جناب یہ ایشو سالو کریں، بڑا اچھا ہو جائے گا اس سے، مطلب یو ہیڈ این اپارچونٹی. مزمل صاحب تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نہیں ہوا ہوگا؟ کیا تھا آپ نے، تو وہی تو میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ کہا آپ نے. نہیں بس میں نے ایسا بھی نہیں، اتنا بے تکلف بھی نہیں ہوتا میں، کیونکہ لیکن میں نے یہی کہا کہ آپ لوگ جو ہیں جلد از جلد اس پہ دیکھیں، نظر ثانی کریں. تو اور کیا بول سکتا ہوں، اس سے زیادہ تو نہیں بول سکتا. اچھا، اگر ملاقات کی اجازت نہیں ملتی، آپ نے بھی بتایا کہ 7 ماہ جو ہے علیمین گنڈا پور صاحب کو جو ہے انتظار کرنا پڑا، اور نہیں ملتی تو کیا کریں گے؟ آپ کابینہ نہیں بنائیں گے؟ کیا ہوگا پھر؟ دیکھیں یہ تو وزیر اعلیٰ صاحب کے ذہن میں ہوگا. اب وہ ہو سکتا ہے کہ پھر کوئی مختصر کابینہ بنا لیں، ہو سکتا ہے کہ پرانی کابینہ کو فعال کر کے اور جب تک ملاقات نہیں ہو، نئی ہدایت نہ ملے، اس کو کر لیں. ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے کوئی نئے نام لے آئیں. ان کے ذہن میں کچھ نہ کچھ تو ہوگا. اینڈ ہی انڈرسٹینڈ دس کہ کیونکہ حکومت جو ہے وہ کابینہ سے بنتی ہے نا، کابینہ ہوتی ہے تو پھر حکومت کے امور چلتے ہیں، کیونکہ ہر چیز کابینہ کا اجلاس میں فیصلے ہوتے ہیں، جو بھی نئی چیزیں ہوتی ہیں، اور کابینہ سے اسمبلی میں جاتی ہیں اگر آپ نے آگے کوئی چیز قانون سازی بھی کرنی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں تو پوری امید یہ ہوں کہ آپ اگر اور مگر والی بات نہ کریں. وفاق کو خود بھی اس چیز کو دیکھ لینا چاہیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہفتے میں ملاقات بھی ہو جانی چاہیے. آپ کو امید بہت اچھی قوی امید ہے. اچھا یہ بتائیے کہ کم از کم آپ کے نام پہ کوئی وہ تنازع نہیں ہے؟ سننے میں آ رہا ہے کہ آپ کی تو جو پرانی ذمہ داری تھی وہی ذمہ داری اس مرتبہ بھی ہوگی آپ کے پاس. دیکھیں ایک بات تو مجھے پتا ہے کہ کنٹینیوٹی آف دا پالیسی تو ہے، ٹھیک ہے. اور بیچ میں جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ اعلان بھی کیا تھا، لیکن یہ ساتھ نئی بات بھی ہے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے نئے، ان کی جو ہے استحقاق ہوگا کہ وہ کس کو لانا چاہتے ہیں. اور میری عادت نہیں ہے کہ میں جو ہوں جو ہے اس معاملے میں کسی سے کہلواؤں یا بولوں یا پوچھوں. تو پچھلی دفعہ بھی مجھے ذمہ داری دی گئی تھی اور مجھے 24 گھنٹے پہلے پتہ لگا تھا، اور اس دفعہ بھی میں مطلب ہر چیز کے لیے مینٹلی پریپیئر ہوں. ایسی کوئی بات نہیں، اگر دی ذمہ داری تو انشاءاللہ تعالیٰ نبھائیں گے. اور نہیں تب بھی جو ہے میری پارٹی اور یہ میری حکومت ہے، میرا یہاں پہ بڑا وقت گزرا ہے، تو میں جو ہے پیچھے کھڑا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا یہ بتائیے بھی، آپ نے کہا کہ جی ایک بات تو طے ہے کہ جی پالیسیز میں تسلسل رہے گا، تو نئے وزیر اعلیٰ کی آپ کے نزدیک، ظاہر ہے کہ آپ ان کے بہاف پہ بھی نہیں بات کر رہے ہیں، لیکن اندازہ ہوتا ہے آپ کی قربت بھی ہے. معاشی پالیسی کی ہاں بات. معاشی، تو کیا ترجیحات ہوں گی اور کیا اس میں تبدیلی آئے گی؟ کچھ امید ہے کہ کیا کوئی نئی ترجیحات ہوں گی پرانے وزیر اعلیٰ کے اس میں موازنے میں، اور کیا تسلسل ہوگا؟ معاشی آپ نے کہا تسلسل ہے جی. نہیں، معاشی تسلسل کا مطلب یہ کہ پرائرٹی جو ہے، جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی ہے، اپنے وسائل کو بڑھانے کی ہے، صوبے میں جو ہے اکنامک ایکٹیویٹی کو تیز کرنے کی ہے، سروس لیول ڈیلیوری جو بڑھانے کی ہے، جیسے صحت کارڈ ہم نے بڑھایا، یہ چیزیں کی، فلڈ کا رسپانس آپ دیکھ لیں. تو اس سے جو ہے پورا صوبہ جو ہے اس پالیسی سے کافی متفق ہے. جہاں پہ اختلاف آ جاتا ہے تھوڑا بہت، یہ آ جاتا ہے کہ نوکریاں جو ہیں زیادہ دی جائیں، کیوں روکی ہوئی ہیں. تو وہ جو ہے یہ چیزیں جب وقت کے ساتھ جو ہے پتہ لگے گا کہ کس طریقے سے اس کو ایوالو کرنا ہے. ہم نے 18 مہینے میں 18 خرچوں کو ہم نے کم کیا، آسٹیرٹی کو کنٹینیو رکھا. ابھی بھی آسٹیرٹی کنٹینیو ہوگی، یعنی کہ نئی گاڑیاں پہ پابندی صرف کیس ٹو کیس دیکھا جائے گا. بیرونی ملک سفر پہ ابھی بھی پابندی ہے، کیس ٹو کیس اس پہ وہ ہے. 5 اسٹار ہوٹلز پہ یہ جو ہے وہ کرنا، کھانے وغیرہ اس پہ پابندی ہے. پھر بیرون ملک علاج جو ہے پہلے وزرا وغیرہ کے تو چلیں اس پہ تو آپ سے پھر ترجیحات پہ پھر ایک اور آپ سے نشست کرتے ہیں. ایک جو میں سن رہا تھا ان کی تقریر کے افغان مہاجرین پہ ان کی ریزرویشن ہے، جس کا انہوں نے اظہار بھی کیا ہے کہ ان کو اس طرح سے نہ نکالا جائے اور فوراً جو ہے وہ بند کرنا جو ہے نامناسب ہے. آپ کے خیال میں یہ بڑی وجہ اختلاف بن سکتا ہے وفاق کے ساتھ؟ نہیں، اس میں تو اتفاق ہو گیا. اتفاق اس طریقے سے ہو گیا کہ 43 کیمپس ہیں ہمارے خیبر پختونخوا کے، جس میں سے 7 کیمپوں سے دیکھیں یہ ریپیٹریشن تو آن گوئنگ ہے، چل رہی ہے، ٹھیک ہے. اب ایک دم 38 جو ریمیننگ تھے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا. اچھا، اب جب ڈی نوٹیفائی 38 کیمپس کو کر دیا گیا، وہاں پہ جو ملینز کی تعداد میں لوگ ہیں، مطلب ملین پلس ہیں، ٹھیک ہے.
اب وہ ڈی نوٹیفائی ہو گئے ہیں تو وہ انلیگل سٹیٹس ہو گیا. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اوور نائٹ آپ ان کو جو ہے کہ جی یو میں لیو ناؤ. وہ ان کو جس زمین پہ سرکاری زمینیں دی گئی ہیں جس پہ رہ رہے ہیں وہاں سکولز ہیں, وہاں پہ پبلک ایسٹس ہیں, پبلک گڈس ہیں, ٹیوب ویلز ہیں, ہسپتال ہیں, ان کے ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور ہے. پھر ان لوگوں کے بھی اپنے احساسات ہیں, معاملات ہیں, لین دین ہے. تو اس پہ ہم نے ریکویسٹ کی اس اجلاس میں اور ان کو بتایا جو ہے وہاں اعلیٰ قیادت کو, ہماری جو وزیر اعظم اور سارے تھے, کہ دیکھیں باقی پورے پاکستان میں تو کیمپس ہیں ہی نہیں نا, 54 میں سے 43 کیمپس کے پی میں. تو ہمیں یہ بڑا ایک ڈیلیکیٹ معاملہ ہے اور سینسیٹیوٹی ہے اس کی, قبضہ ہو سکتے ہیں, چیزوں کو نقصان ہو سکتا ہے. پھر دوسرا بارڈر میں بھی آپ کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. ایک ایگزٹ پوائنٹ ہے, ایگزٹ پوائنٹس بڑھائے جائیں, وہاں پہ لوگ جاتے ہیں, کئی دن کھڑے رہتے ہیں, وہاں پہ ان کے معاملات نہیں ہوتے. پھر یہاں سے بلیک, حالانکہ خیبر پختونخوا حکومت فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, ان کے کرایہ دیتی ہے, ان کو راستے کا خرچہ دیتی ہے, سارا کچھ کرے, لیکن وہ ناکافی ہے. دوسرا ڈگنیٹی کے ساتھ ان کو بھیجا جائے, عزت سے بھیجا جائے. تیسرا جو لوگ جلد بازی نہیں ہوگی. اچھا میں چاہوں گا کہ ایک گاڑیوں پہ بھی سنا بڑا تنازع ہوا ہے. وزیر اعلیٰ نے جو ہے جو دی گئی تھی کہتے ہیں دہشت گردی سے لڑنے کے لیے گاڑیاں حفاظت کے لیے, وہ واپس کر دی ہیں. اس سے پہلے کہ میں اس پہ آپ سے سوال کروں, طلال چودھری صاحب کا ایک انہوں نے پیغام دیا ہے. وفاقی حکومت اس سے پہلے 600 ارب روپے سے زیادہ کے پی کو دے چکی ہے. وہ 600 ارب دہشت گردی کی جنگ پہ لگنا تھا, اس پہ جوانوں پہ انویسٹ ہونا تھا, اس سے سی ٹی ڈی ڈپارٹمنٹ بننا تھا, فورینزک لیب بننی تھی, سیف سٹیز بننا تھے, اور اس 600 ارب سے اس دہشت گردی کی جنگ لڑنے کے لیے اس طرح کی گاڑیاں اور باقی تمام چیزیں خرید کر جوانوں اور افسروں کو دینی تھی. وہ 600 ارب کا تو سراغ آج تک نہیں مل سکا کہ وہ کہاں گیا ہے. جی آپ نے سنی طلال چودھری صاحب کی گفتگو, کیا کہیں گے مزمل صاحب؟ دیکھیں طلال چودھری صاحب جو ہے نا اس وقت نا واقف ہیں صوبائی اور وفاقی معاملات میں. یہ 600 ارب کی بات کر رہے ہیں, صرف جو ہے وفاق خیبر پختونخوا کا 2500 ارب روپے سے اوپر کا ناہندہ ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے پاور اینڈ بجلی کے مسئلے ہیں. دوسری ان کو اتنا ہی نہیں پتا کہ صرف اس سال کا ہمارا سیکیورٹی اینڈ لا اینڈ آرڈر کا بجٹ 175 ارب ہے, جو سندھ سے زیادہ ہے. ہمارے بجٹ کا کل 8.5% جاتا ہے. تو ان کو یہ معاملات ہی نہیں پتا. اور دوسرا یہ وار اینڈ ٹیرر جو ہے ان کو یہ نہیں پتا کہ کس منتھ میں ملے تھے. یہ 2008 میں ملے تھے شروع, جب 10واں NFC آیا تھا, 7واں NFC آیا تھا. اور یہ جو وار آن ٹیرر لڑی گئی تھی, جو 85,000 شہداء تھے, جو پورا ہمارا پوری کی پوری معیشت ٹریڈ تباہ ہو گئی تھی, اس کے اگینسٹ ایک ٹوکن منی تھی. اور بائی دا وے یہ ہمیں جب دی تو دوسرے صوبوں کو بھی اس سے زیادہ کمپنسیٹ کیا گیا. مثال ہے بلوچستان کو ریورس پاپولیشن ڈینسٹی, یعنی کہ لینڈ زیادہ پاپولیشن کم, تو اس کی مد میں جو ہے کمپنسیٹ کیا گیا. اس کا تو سوال نہیں پوچھا آپ نے, اس کے پیسے ہمیں نہیں ملتے, بلوچستان کو ہم سے زیادہ ملتے ہیں. پنجاب اور سندھ کو ریونیو جو وہ نہیں کلیکٹ کرتے, وفاق کرتے ہیں کہ جی ریونیو یہاں سے اس کا 5% دے دیا. یہ تو 1% کی بات کر رہے ہیں. ہمارا تو کلیم یہ کہ ہمیں 1% نہیں 3% ملنا چاہیے اس میں. طلال چودھری صاحب آ کے ذرا کمپیریزن کر لیں کہ ہماری آبادی اور ہماری سیکیورٹی اخراجات کتنے ہیں, اور دوسرے صوبوں کے بھی چیک کر لیں. اچھا اب یہ بتائیے کہ گاڑیاں کیوں پسند نہیں آئیں؟ کیا ان گاڑیوں میں مطلب واقعی سب اسٹینڈرڈ تھیں, کیا مسئلہ تھا جو واپس کیا؟ میں سر اس سے واقف نہیں ہوں. میں نے کیونکہ میں ابھی حکومتی امور جو ہیں اس طریقے سے نہیں سامنے, تو یہ آپ کی طرح سوشل میڈیا میں پتہ لگا ہے کہ کچھ کل گاڑیوں کی تصویریں دیکھی تھی, ہینڈ اوور ہوئی تھی. جو میں نے تصویریں دیکھی تھی تو وہ مجھے برانڈ نیو تصویروں میں نہیں لگی تھی. آئی مے بی رانگ, ٹھیک ہے نا, آئی مے بی رانگ. تو آج وہ صرف میں نے بھی آپ کی طرح دیکھا ہے کہ وہ ان کو کہا کہ واپس کر دی جائے, وہ کوالٹی نہیں تھی. اور میرا اپنا خیال یہ کہ آئی ایم شیور کہ یہاں پہ چیلنجز جو ہیں ریسٹ آف دا پاکستان سے ڈفرینٹ ہے. یہاں پہ کچھ زیادہ ہائی گارڈڈ کارز کی ضرورت ہے, تو شاید یہ وجہ ہو سکتی ہے, مجھے اندازہ نہیں ہے اس کے بارے میں. جناب بہت بہت شکریہ مزمل اسلم صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سابق مشیر خزانہ کے پی کی گفتگو سنی. یہاں پہ ایک ہم مختصر وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو یہ جو تنازع چل رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا, بے شک میٹنگ بھی ہو گئی ہے اور بڑا سمجھا بجھا بھی دیا گیا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے کہتے ہیں نا کہ توپ خانہ بھی جو ہے خاموش کیا ہوا ہے, لیکن معاملات صحیح نہیں ہیں. ہم بات کریں گے, تجزیہ لیں گے کہ کیا صورتحال ہے, کیا وجوہات ہیں, اور یہ معاملات کس طرف جا سکتے ہیں. وقفے کے بعد. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بڑوں کی جو ہے گزشتہ ہفتے بیٹھک ہوئی, لیکن ذرائع کے مطابق اختلافات جو ہیں وہ برقرار ہیں.
ہلکی پھلکی جو لفظی جنگ ہے وہ اب بھی جاری ہے۔ مریم نواز اور ان کا کیمپ نہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کو سیاسی جگہ دینے کے لیے تیار ہے اور نہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے سیلاب متاثرین میں رقوم بانٹنے کے لیے آمادہ۔ اسی تناظر میں وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب جو ہیں پھر متحرک ہو گئے ہیں اور آج انہوں نے بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات میں وفاق کا پیغام پہنچایا۔ وہ جو نقوی صاحب کا کہنا تھا کہ جی موجودہ نظام جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر نہیں چل سکتا اور مشترکہ دوستوں کی خواہش ہے کہ اختلافات جو ہیں وہ نہ ہوں۔ جناب اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ ساحرہ بانو صاحبہ، جی ڈی اے کی سینئر رہنما ہیں، سندھ کی سیاست کی بھی نبض شناس ہیں اور کہتے ہیں نا وفاق کی جو سیاست ہے اس کی بھی نبض شناس ہیں۔ ساحرہ بانو صاحب، اس سے پہلے کہ میں آپ سے سوال کروں، ایک چھوٹا سا پیکیج آپ ملاحظہ کر لیں تو آکے آپ کو اندازہ ہو جائے کہ پیپلز پارٹی کیا سوچ رہی ہے۔ جناب گزشتہ روز سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس کے بعد پیپلز پارٹی رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی، جس میں وہ صحافیوں کے تابڑ توڑ سوالوں کے سامنے تھوڑا پریشان دکھائی دیے۔ سوال ہوا کہ وہ کون سے وعدے تھے جو حکومت نے پورے نہیں کیے، جس پر ندیم افضل چند نے مائک لے لیا، مگر شہری رحمان نے دبے لفظوں میں انہیں خبردار کیا کہ آگے ڈیٹیل میں نہیں جانا۔ دیکھیے ایسی بات تو بالکل نہیں ہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں۔ میں اگر پنجاب کے دوستوں کو مائک دے دوں تو سارے وعدے آپ کے سامنے آ جائیں گے، لیکن ہم نے اس وقت دیکھیں یہ مطالبات ہمارے آج بھی پبلک کے جو مطالبات ہیں وہ سٹینڈ کرتے ہیں، ہم اس کے اوپر کھڑے ہیں اور ہم انشاءاللہ تعالی جب اگلی سی سی ہوگی، امید ہے مہینے بعد ہوگی، تو اس میں ہم ریویو کریں گے۔ کچھ دیر بعد پھر دوبارہ سوال ہوا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے تندوتیز حملوں کے سامنے کیوں خاموش ہے۔ شرجیل انعام نے جواب دینے کے لیے مائک لینا چاہا، لیکن شہری رحمان نے روک دیا۔ آپ کا ڈیفنس کے معاملے پر ہے، پنجاب بڑا افینسو ہے، وہ اقلیت ہونے کی باتیں کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ وہ سیکنڈ ون سیکنڈ آپ کے ہے وہ انہیں کوئی جواب نہیں دیتے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے سامنے لیٹی ہوئی ہے۔ آپ دیکھیے جب آپ پلیز آئی ایم سوری ہم اپنے جو ہمارا آئیڈیالوجی ہے، جو ہمارا طریقہ کار ہے، جو وزاداریاں ہیں جو ہم سمجھتے ہیں سیاست میں اہم، اسی طریقے سے ہم بات کرتے ہیں۔ آپ اگر مجھے میرے ساتھ اس وقت آپ کی باتیں کری کوئی بھی شروع ہو جائے کہ ہم زبان کو نازیبا رکھیں تو میں آپ کے ساتھ نازیبا زبان نہیں استعمال کروں گی۔ ہم اپنے سٹینڈ پر کھڑے ہیں اور ہم نے کوئی مرات نہیں لی ہے، نہ ہم مانگ رہے ہیں، نہ ہم کسی دوڑ میں ہیں کہیں اور آگے عہدوں کے لیے۔ جہاں تک آپ نے بات کی کہ جب آپ کے بیانات نہیں آتے ان کے بیانوں کے بعد، تو آپ کو پتا ہوگا کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے پاس نواب شاہ میں ڈپٹی پرائم منسٹر اور اسپیکر نیشنل اسمبلی چل کے آئے اور انہوں نے ان کی بات چیت ہوئی۔ بظاہر دونوں جانب سے یہ اشارے دیے جا رہے ہیں کہ برف پگھل رہی ہے، مگر کیا واقعی ایسا ہے؟ دیکھتے ہیں ایک ماہ بعد کیا ہوتا ہے۔ جناب ساحرہ بانو صاحبہ، آپ نے گفتگو سنی، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو ہے معاملات طے کیوں نہیں پا رہے؟ ایک بات پھر آج ہم دیکھتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب ملے بلاول بھٹو زرداری صاحب سے اور اسی بات پر انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی کے بغیر نظام نہیں چل پائے گا۔ کیا کہتی ہیں ابھی کیا ہو کیا رہے ہیں دونوں بڑی جماعتوں کے درمیان؟ جی السلام علیکم۔ جی عامر صاحب، مجھے تو وہ کہتے ہیں کہ لوگ اکثر دیکھ کے آپ کا سائیکل یاد آتے ہیں کہ اقتدار کی مجبوری ہے، جو پچھلے ایک ماہ سے دونوں پارٹی آپس میں وہ کہتے ہیں لڑکی گولہ باری اور جذبات رہی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ بالکل ایک دوسرے کو عوام کے سامنے لانے میں لگی ہوئی۔ اور پھر ابھی انہوں نے کہا کہ مجھے دراصل یہ سارا کچھ دیکھ کے مجھے نا ایم کیو ایم کی وائف آ رہی، جس طریقے سے تقریباً ہر دور میں ہم نے ایم کیو ایم کا کردار دیکھا کہ وہ بلیک میلنگ کہوں یا کیا کہوں، تو وہ اب پیپلز پارٹی ایسی پوزیشن پر آئی ہوئی ہے کہ شاید وہ اب بلیک میل کر رہی ہے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ ان کی جو مانگیں پوری نہیں ہوئی اور وہ بتانا بھی چاہ رہی ہے کہ شرجیل انعام میمن ہو، ندیم افضل چند ہو، یا وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ ملتان کی طرف ہمارے 5 Gs ہو، لیکن شہری رحمان صاحبہ نے منع کیا، حالانکہ وہ صنعت میں کھڑے ہو کے وزیر اعلیٰ سے معافی کا مطالبہ بھی کرتی رہی، اور پھر اس کے بعد خدا جانے کیا بات تھی۔ تو اگر کھل کے بولوں تو کیا کہتے ہیں اس کو،
कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के बाद इन दो पार्टी को कान पकड़ कर इक़्तिदार में बिठाया गया, तो वो मेरे ख्याल में इजाजत नहीं थी कि कोई भी अपनी हदूदों का यूज फैलाएंगे या जो दोनों पार्टी की जो लाइन है उसको क्रॉस करें। और बाकी उन्होंने कहा कि हमने कोई ओहदे नहीं लेने, तो अब कौन सा ओहदा बचा? अब तो एक वजारत का ओहदा है, क्योंकि हम लोग ने सुना था कि जो इन दोनों पार्टीज में आपस में इत्तेफाक हुआ कि जो पहले भी बारी होती थी कि 2.5 साल आपका 2.5 साल हमारा, तो ये जो अभी हुआ था सारा कुछ, तो हमें पता चला कि भाई आपके 2.5 साल होने वाले हैं, तो फिर पता चला कि 16 माह सीधी गवर्नमेंट के थे वो उसको भी काउंट कर रहे थे। अब देखते हैं कि ऊंच किस करवट बैठता है, बाकी दोनों तरजीहात में अवाम या अवामी मसाइल नहीं है, तो आपस में कुछ वादे होंगे जो पूरे नहीं हुए तो वो फिर इस किस्म की नाराजगी का इजहार करके एक दूसरे को याद करा रहे। लेकिन अफसोस है कि पीपल्स पार्टी वो कहते हैं कि जी फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त जो है नून लीग की बी टीम का किरदार अदा कर रही है, और ख़ुद पीपल्स पार्टी के बहुत सारे लोग जब आप उनसे ऑफ द रिकॉर्ड बात करें तो उसमें बड़े नाला नज़र आते हैं, ख़ुसूसन उनकी जो पंजाब की लीडरशिप है। वो कहते हैं जी पंजाब में हम काम कर ही नहीं पाएंगे। फिर मरियम नवाज साहिबा की जो स्ट्रेटजी है वो ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी को गुंजाइश देने के लिए तैयार नहीं है, पोलिटिकल स्पेस नहीं दे रही हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड के ऊपर वो चाहती हैं ज़ाहिर है कि उसके ज़रिए इमदादी रकूम ना जो है तकसीम हो, बल्कि उनके झंडे नून लीग के झंडे और बैनर तले हों। तो इसमें आपको क्या लगता है कि ये जो एक मजबूरी का इनका इश्तराक है वो किस हद तक पायदार होगा, ये चलता रहेगा जब तक चलाने वाले चाहेंगे? ऐसे होगा जहाँ से वो जब तक कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिलेगा, अभी नहीं तो एक दूसरे के सामने मतलब ये सवालात और जवाबात पहुँचते रहते, तो सिलसिला करवाने वाले करवा भी लेते हैं। फिर जो बातें हैं वो सोशल मीडिया से सुनी हुई है, मुझे नहीं पता कितनी सदाकत है। तो मरियम साहिबा मतलब एक तरफ जो वो करें तो चचा हजूर वो फोन पर बात भी करते हैं, फिर वफाकी गवर्नमेंट का जो वक्त है वो नवाब साहब भी जाता है, फिर उसके बाद से वापसी से अभी तक भी वो आग ठंडी नहीं हुई। वो जो सोशल मीडिया में वो जो कारकुन है वो आपस में लगे हुए, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही थी कि ये मसला ऐसा था नहीं कि जिससे इन दो पार्टीज आमने सामने हो गई। आपको लग रहा है कि पीपल्स पार्टी ने जो एक वो किया था, मुतालबा किया था कि मरियम उनसे माफ़ी मांगे, मरियम क्या माफ़ी मांगेंगी? क्या वो ऐसे करेंगी? नहीं, मतलब ये मेरा नहीं ख्याल कि वो माफ़ी मांगेंगी। मतलब माफ़ी मांगेंगी किससे मांगेंगी? नदीम सुल्तान से मांगेंगी या वो किससे मांगेंगी? और ठीक है, सियासत में होता है जब एक दूसरे का पेट फाड़ने की भी बात हुई या अचानक की सड़कों पे घसीटने की बात हुई तो कहते हैं कि क्या क्या कुछ नहीं हुआ माजी में, इसके बावजूद भी सारे खिलाफ बुलाकर अपनी अपनी सियासत बचाने के लिए अपने बच्चों को मुस्तकबिल बचाने के लिए गुस्से से गुस्सा जोड़ के बैठ सकते, तो फिर माफी क्या? तो जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ किसी से माफी मांगी थी अपने बयान से? तो सियासत में तो चलता रहता है, तो बस वो कहते ना मामलों को खून देने की बात की तो थोड़ा सा लोगों को बताना कि हम लोग भी पंजाब की तरफ है। बाकी ये कि मरियम साहिबा अपने एंड में बहुत अच्छा समझ रही, ज़ाहिर उनकी पार्टी के बाद में नहीं है, उनके थ्रू कोई चीज हो या कुछ भी हो, हर कोई सियासत में ऐसे ही करते। अब हमसे पूछिए, हम भी तो यहाँ पर पीपल्स पार्टी के मतलब वो उसमें यहाँ पर तो वो कहते हैं ना कि हमारे तो फंड भी रोक लिए गए और वो भागम भाग में वो काम खुद करवाया गया। अच्छा, आपके बड़ा कि सियासी नफ्स पे आपकी वो होती है, हाथ होते हैं पल्स के ऊपर, क्या लग रहा है मरियम नवाज बमुकाबला बिलावल इनमें से कौन जो है वजारत उस्मा की दौड़ में जीतेगा? पहले कौन बनेगा वज़ीर आज़म? क्या प्रेडिक्शन है आपकी? कौन बनेगा? सारे इशारे हैं वो कहीं मतलब जहाँ देखिए चाहते थे, जहाँ पर आप मुझे बताइए कि पहले होता था कि आप प्रेडिक्शन कर सकते थे, लेकिन अब तो वो पहले कहते 2 बार 2, अब तो लम्हे का भी नहीं पता। अब तो लम्हे का भी नहीं पता कि अगर एक किसी से मुलाकात करके आपको तो उसकी क्या बात हुई है, एक दूसरे से क्या हुआ, ये अभी तो कुछ नहीं पता। देखिए उस तरफ खामोशी है, मतलब जैसे अभी शहबाज शरीफ साहब के जुटेरे और तमाम चीजें हैं, पीपल्स पार्टी को तो कोई मौक़िफ़ नहीं आया कि ये लोग चाइना से एक आए थे, जरदारी साहब गए, इसे जरदारी साहब एक सलामी पे है ना सियासत को, इनकी कुछ गेम्स और होती है, तो अब ये कहाँ नहीं जा सकता। लेकिन इस वक्त जो सारी चीजें हैं और हमारे जय्यद सहाफ़ी बारहा आके हम बताते हैं कि वहाँ पर जहाँ से हम पसंदीदगी की सनत लेकर सियासत में आते हैं, वहाँ पर नून की गवर्नमेंट थी,
पंजाब गवर्नमेंट की बहुत ज्यादा पसंदीदगी है, तो फिर वो सहागन से वही चुटकियां बन खाए। अच्छा, वो नजर ही आ रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बैक फुट पर है, और जबकि नून लीग का खुसूसन जो मरीम नवाज के कैंप पे उनका अंदाज काफ़ी जारहाना है, वो मतलब है सिंध गवर्नमेंट पे भी तनकीद करते हैं, उनको मौका मिलता है तो पीपल्स पार्टी की क़यादत पे भी करते हैं। क्या वजह है, क्यों हाथ पैर बंधे हुए आपको लग रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के? क्योंकि आपको तो बहुत ज़्यादा वास्ता पड़ता है ना, आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में आपका मुकाबला है, सूबे में मुकाबला है, तो क्या आपका अंदाज़ा है? जो फाइलें होती है ना स्पेशली करप्शन की, वो बहुत खतरनाक होती है। इलेक्शन हुए तो फिर आपने देखा होगा कि नेशनल टीवी के तहत से राव अनवार साहब ने पूरा एक वो बताया था आपको और हमें करप्शन था, 700 अरब की सालाना करप्शन तो इधर होती है उधर होती है। फिर उसके बाद देखते सारा हुआ, फिर उसके बाद अभी जिस तरीके से एक खबर आती है तमाम लोगों, कुछ लोगों के अकाउंट लीक हुए, कुछ जो फ्रंट मैन है जिनको मीडिया में फ्रंट मैन लिखा हुआ है उनको एयरपोर्ट से वहां से पकड़ा गया, फ्लाइट से उतारा गया, ये तमाम चीजें ये तो देखिएगा जिस तरह की चीजें होती हैं, अपनी कमजोरियां तो दूसरों के हाथ में नहीं देनी चाहिए ना। जब कमजोरियां होती हैं तो देखिए ना 26वीं तरमीम की कैसे बिलावल साहब ने रातों को जाग के ब्रूट मेजॉरिटी से उन्होंने 26वीं तरमीम उसको वो कबूल करवाया। बड़ा कलीदी किरदार था बिलावल भुट्टो का इस मामले में। मेरे आखिरी एक दो सवाल और हैं। क्या लगता है आपका अंदाजा कि इत्तेहाद फिल वक्त चलता रहेगा? आपकी क्या प्रेडिक्शन है, या जो इन्होंने 1 महीने की मोहलत दी उसमें इनके जो हैं इश्यूज एड्रेस हो जाएंगे? देखिए ये इत्तेहाद फिक्री तो है नहीं कि हम कहें कि ये इत्तेहाद है या इनका कोई नजरियाती साथ है या कोई चीज नहीं है। हाँ, एक तरफ है कि हाँ इक़्तिदार इन दो खानदानों के पास ही रहना चाहिए, तो इसके ऊपर से ये लोग आपस में वो करके एक दूसरे की बका साथ हुई भी है। अभी से थोड़ा मतलब अभी साथ चलता है तो जब तक ग्रीन सिग्नल, जब तक बिठाने वालों ने साथ इन्होंने दिखाया है, इन्होंने ये जबरदस्ती का निकाह कराया, जब तक वो नहीं चाहेंगे ये नहीं वो होगा, उधर से कुछ होगा। मगर फिलहाल फिल वक्त ये खुद से कुछ फैसला लेने के ना ये लोग मुतहम्मिल भी नहीं हो सकते और इतनी काबिलियत और एहलियत भी नहीं है, क्योंकि सबका ही स्टेक है इसके अंदर। तो जब तक इजाजत नहीं मिलेगी, अगर इन दोनों खुल के सामने आगे जा रहे, फिर तो हुकूमत कही ना, अगर ये पीपल्स पार्टी के लिए होता है सेनेट में उनकी अक्सरियत है तो यहाँ पर उनसे फिर इनको आईनी ओहदे देने पड़ेंगे। वैसे भी सदर साहब के ओहदे थे उसमें तो ना बड़ी लहजा हो रही है, तो बार बार बताना पड़ता है कि मैं कहीं नहीं जा रहा, तो लोग भी आके बताते हैं वो कहीं नहीं जा रहे। तो ये सारी चीजें हैं, वो नजर ही आ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बैक फुट पर है, और अपनी तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद उनकी मजबूरी ये है कि निज़ाम की खातिर, जिसको बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि जी इस निज़ाम का चलना बहुत ज़रूरी है, तो इस निज़ाम की खातिर जो है वो नून लीग के साथ खड़े रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया साहिरा बानो साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ पे एक वक्फा लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। तो जनाब, ये मैं कोई इंकशाफ नहीं कर रहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो बड़े कहते हैं ना मजबूरी के साथ ही है, मैरिज ऑफ कन्वीनियंस हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब की क़यादत बिल्कुल इस बात पे कहते हैं ना वाज़े है, क्लियर माइंडेड है कि अगर उन्हें पंजाब में दोबारा पीपल्स पार्टी को अपना मकाम बनाना है तो वो फिर नून लीग की बी टीम का किरदार अदा करके नहीं बना सकते। और ज़ाहिर है कि सामने मरीम नवाज़ खड़ी हैं और वो बिल्कुल कहते हैं ना उनको जगह देने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन मसला ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ कि जो मुश्तरका दोस्त हैं वो चाहते हैं कि जी निज़ाम चलता रहे और इसी तरह चलता रहे। तो मेरे ख्याल में फ़िलहाल जो है इस इत्तेहाद को कोई ख़तरा नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अपने तमाम तर शिकवे शिकायत के बावजूद जो है वो जो है शहबाज हुकूमत की मदद जारी रखेगी, उसके साथ खड़ी रहेगी। तो इसके साथ ही आमिर ज़ैद को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।